रकात की भी तहज्जुद हो सकती है। एक रकात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकम्मल की, और यही रात, पूरी रात यानी एक पहर मुकम्मल, मान लीजिए 4 घंटे एक हिसाब से। और एक रिवायत में आता है, सही ऑथेंटिक रिवायत के अंदर, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे मैं ठहरा रहा, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह बकरा पढ़ी। मैंने सोचा शायद कि 1-2 रुकू पढ़ेंगे, कोई थोड़ा हिस्सा पढ़ेंगे। सूरह बकरा खत्म हुई, उसके बाद आपने सूरह निसा शुरू कर दी। सूरह निसा खत्म हुई, फिर उसके बाद आपने सूरह मायदा शुरू कर दी। इस हद तक लंबा क़ियाम है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मैं पूछना चाहता हूं कि हमारी तहज्जुदें कहां चले गई? हम तो दिन की नमाजें छोड़ रहे हैं, जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके अगले पिछले गुनाह जो थे, अल्लाह ताला ने ऑनर के तौर पे कहा कि सबके सब माफ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में तहज्जुद में ठहरने का आलम यह है, एक रकात के अंदर सूरह बकरा पढ़ी गई, सूरह निसा पढ़ी गई और सूरह मायदा। फिर रावी कहते हैं जितना आपने क़ियाम किया, रुकू में जब गए तो आपका रुकू भी इतना लंबा था। अल्लाहु अकबर। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों में जो दुआ पढ़ रहे थे, इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह आयत पढ़ी तो उम्मत का ख्याल आ गया, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के गुनहगारों का ख्याल करते हुए इस हद तक रोते चले गए। अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को नाज़िल, जाकर पूछो कि ए जिब्राइल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों रो रहे? जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हालांकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिब्राइल अलैहिस्सलाम से बेहतर जानते हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आकर पूछते हैं तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मैं उम्मत की याद में रो रहा हूं। आपको मालूम है कि इससे पहले जो अंबिया इकराम आए थे फ्रस्ट्रेट हो गए, सबर का मादा टूट गया, तो उन्होंने अपने कौम के खिलाफ बद्दुआ कर दी। आदो समूद पर जो अज़ाब आया, नबियों के बद्दुआ के बाद आया। के कौम पर जो तूफान आया, नूह अलैहिस्सलाम की कौम, जब नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उल्टी दुआ की। आपका सबर और आपकी उम्मत मुस्लिमा तड़प यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि ऐ मेरे रब, मेरी उम्मत को आदो समूद की तरह तबाह ना करना। आज अगर देखा जाए तो आदो समूद में जो तकब्बुर था, वो तकब्बुर की सारी सिफतें आज मौजूद है। लूत अलैहिस्सलाम की कौम में मर्द बुराई करते थे, आज भी वो वाक़यात हम सुनते हैं। मुसलमान और गैर मुस्लिम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों को कहते हैं। आज वो सारी बुराइयां मौजूद है, एड्स के बीमारियां लग रहे हैं, हरासमेंट के केसेस मौजूद हैं, ज़िना बिल जबर के वाक़यात मौजूद हैं। नूह अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर जो नाशुक्रा पना था, वो सारे सिफतें आज हम में मौजूद है। कौम सबा में जो अजाब आया, वो जो नाशुक्रा पना था, वो सारी चीजें मौजूद है। उसके बावजूद भी आज आदो समूद की तरह अजाब क्यों नहीं आ रहा है? दरअसल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ जिसकी वजह से हम बच रहे। कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ मेरे रब, मेरी उम्मत को आदो समूद की तरह तबाह ना करना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी ये दुआ मंजूर। जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने दुआएं की हैं, हमारे खातिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोए और गिड़गिड़ाए, लेकिन हमको अपने गुनाहों पर रोने के लिए भी टाइम नहीं। अलम यानी लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शा क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, क्या मोमिनों के लिए भी टाइम नहीं आया कि उनके दिल झुक जाए, नरम हो जाए अल्लाह के जिक्र के लिए और हक के लिए? हमें अपने गुनाह पर रोना नहीं आ रहा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में से गुनहगारों के लिए रो रहे। और मजीद आगे बढ़ते हैं तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंगे बदर का वाक़या पेश आया, जंगे बदर का जब वाक़या पेश आया, उस वक्त पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव डाला। रात के पहर में, दूसरे दिन जंग होने वाली है, एक रात पहले सारे सहाबा इकराम से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, जाओ जाकर आराम करो। सारे सहाबा इकराम अपने अपने कैंप में आराम करने के लिए जाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ कर रहे। एक सहाबी कहते हैं कि मैंने देखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआएं कर रहे हैं और इस हद तक दुआ में मसरूफ है कि आपकी चादर बार बार गिर रही है, लेकिन नबी अकरम साहब उसका होश नहीं है। और नबी अकरम साहब कह रहे हैं, अल्लाहुम्मा इन तहलिक हाज़िहिल इसाबा लन तुअबद फिल अर्ज़ि बादा। ऐ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अगर आज ये गिरोह तबाह हो जाएगा तो फिर आने वाले कौम में कोई अल्लाह अल्लाह कहने वाला नहीं रहेगा। ऐसे ऐसे अल्फाज जिसके जरिए से नबी अकरम दुआएं मांग रहे थे। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिड़गिड़ा कर कहा कि जिस जमीन पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया, वो जमीन का हिस्सा कच्चा हो चुका था। इस हद तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुए। उम्मत मुस्लिमा के लिए
امت مسلمہ کے خون کے لیے، جو خون آج پانی سے بھی زیادہ آسانی سے بہایا جا رہا ہمارے عدم اتحاد کی بنیاد پر، اتحاد نہ ہونے کی بنیاد پر۔ ہم کہیں ذریعہ تو نہیں بن رہے کسی معصوم کے مرنے کا؟ ایک مسلمان بھی مرتا ہے گویا وہ چیلنج دیتا ہے ہم کو۔ اگر ایک مسلمان کو کوئی مرتد کرتا ہے کوسٹل آندھرا میں، وہ ہمیں چیلنج کرتا ہے، وہ ہمیں آنکھ دکھا رہا ہے، وہ آپ کے غیرت کو للکار رہا ہے۔ اگر کسی ایک مسلمان کو کرسچن مشنریز والے اس کے دماغ کو کرپٹ کرتے ہیں، اس کے اندر ڈاؤٹ ڈالتے اسلام کے بارے میں، وہ ہم کو چیلنج دے رہے ہیں، ہماری غیرت کو للکار رہے ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ میں تو اچھا ہوں، یہ غیرت والے کا سوچ نہیں ہو سکتی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں رہ کر آج والے لوگوں کی خیال کر رہے ہیں، ہم کو آج کے اپنے زمانے کے لوگوں کی خیال نہیں۔ جنگ بدر کا حال یہ ہے، اور اس کے بعد دو واقعات پیش آئے، اور ایک جنگ احد کے بعد عامر بن طفیل نے کیا کہا، آ کر اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ صحابہ کو بھیجئے تاکہ ہم ان سے تعلیم لیں، ہم کلمہ پڑھنا چاہ رہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بڑی اچھی بات ہے، اگر میں کچھ صحابہ کو بھیج دوں گا تو لوگ کلمہ پڑھ لیں گے، بڑی اچھی بات ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک واقعے کے مطابق الگ الگ واقعات ہیں، ایک میں 40 ایک میں 70، دو الگ الگ واقعات ہیں۔ بیر مونا کا ایک واقعہ الگ ہے، اور اسی طریقے سے جنگ احد کے فوراً بعد کا واقعہ الگ ہے۔ وہ صحابہ اکرام جب جا رہے ہیں تو کفار قریش نے کہا کہ ہم ان کو جنگوں میں تو نہیں مار رہے، کم سے کم 70 صحابہ کو جو حافظ ہو عالم ہو ان کو تو مار دیں گے کم سے کم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر انہوں نے کہا کہ ہم تعلیم لینا چاہتے ہیں۔ جب وہ لے کر چلے تو صحابہ اکرام کو انہوں نے مارنا شروع کر دیا، قتل کر دیا۔ اس میں سے خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے لے جا کر مکے میں بیچ دیا ایک ایسے آدمی کے ہاتھ جو بہت ظلم کرنے والا۔ خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے کے اندر ہیں، اور عین اس وقت پر جبکہ خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے ہیں، باپ کہیں باہر گیا ہوا ہے، جو بچہ تھا چھوٹا بچہ وہ خبیب رضی اللہ تعالیٰ کی مانڈی پر آ کر بیٹھ جاتا ہے، اور بچے کے ہاتھ میں چھوٹی سی تلوار ہوتی ہے۔ خبیب رضی اللہ تعالیٰ تلوار لے کر بازو رکھ دیتے ہیں، بچے کو اپنی مانڈی پہ بٹھاتے ہیں۔ بیوی دیکھ کر، جو مالک ہوتا ہے اس کی بیوی دیکھ کر گھبراتی ہے کہ یہ بچے کو قتل نہ کر دے۔ تو خبیب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ہم بچوں کو مارنے والی قوم نہیں، یہودیوں کی طرح غزے میں مارنے والے، یا بش جو اپنی طاقت کو منوانے کے لیے 5 لاکھ بچوں کو مارتا ہے، ہم وہ قوم نہیں جو بچوں پر ظلم کرے، کیونکہ ہمارے نبی نے ہم کو ظلم کرنا سکھایا نہیں۔ بچے کو حوالے کر دیا گیا جب ماں پریشان ہو رہی تھی، اور اس کے بعد کفار نے دیکھا کہ یہ آدمی گھر کے اندر رہتا کچھ بھی کر سکتا ہے، سب نے مل کر پلان بنایا کہ اسے قتل کر دیا جائے۔ جیسے ہی قتل کرنے کا ٹائم آیا تو اس وقت پر پوچھا گیا کیا تمہاری آخری کوئی خواہش ہے؟ آخری خواہش بھی کیسی تھی؟ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دربار میں سر جھکانے کی خواہش، کہا کہ 2 رکعت پڑھنا چاہتا ہوں، اور 2 رکعت انہوں نے بڑی تیزی سے پڑھی، بڑے تفصیل سے انہوں نے نہیں پڑھی۔ نماز ختم کرنے کے بعد انہوں نے کہا اگر میں لمبی کرتا تو شاید تم یہ سمجھتے کہ میں موت سے گھبرا رہا ہوں، بات ایسی نہیں ہے، اس لیے میں نے اپنی نماز کو مختصر کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے پوچھا اے خبیب بتاؤ تو صحیح، اگر تمہاری جگہ پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو اور ان کو قتل کر دیا جائے اور تمہیں چھوڑ دیا جائے گا، کیا یہ ڈیل، کیا یہ بات منظور ہے تمہارے لیے؟ تو خبیب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کی قسم، قتل تو دور کی بات ہے، کانٹا بھی اگر چبھے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر میں تو میں قبول کرنے والا نہیں ہوں۔ پوروں نے حملہ کیا، خبیب رضی اللہ تعالیٰ کے انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دی۔ جس خبیب رضی اللہ تعالیٰ نے ان پر قتل کا حملہ ہونے سے پہلے انہوں نے جو اشعار کہے، وہ اشعار کفار قریش کو تک یاد ہو گئے۔ لا ابالی حین اقتل مظلما علی ای شق کان للہ مصرع، میں یہ توجہ نہیں دیتا کہ مجھے کیسے مار دیا جائے، میں صرف اللہ کی راہ میں مر رہا ہوں، میرے لیے کافی ہے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبیب رضی اللہ تعالیٰ کے قتل کی اطلاع ملتی ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑتے ہیں۔ دیکھیں آپ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رونا امت مسلمہ کے حق میں ہی تھا۔ اپنے ذات کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ آپ نے کبھی بدلہ لیا، نہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے آپ نے رونا پسند فرمایا۔ ایسا جس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے میں بھی امت مسلمہ کے لیے پیغام تھا۔ کیا پیغام ہے؟ کہ آج جہاں کہیں پر بھی امت مسلمہ کے کسی ایک فرد کو بھی تکلیف ہوتی ہے، معاشی پرابلم ہوتا ہے، ایمان کا مسئلہ آ جاتا ہے، یا اس کے خون کا مسئلہ آتا ہے، سارے مسلمانوں کو چاہیے کہ ملی مسائل میں کم سے کم اتحاد قائم کرے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو خون کے مسئلے میں آپ نے یہودیوں سے تک آپ نے معاہدہ کیا،
جب مسئلہ خون کا آتا ہے، جب مسئلہ جان کو بچانے کا آتا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ میں کفار قریش سے تک بھی آپ نے صلح کی. لیکن آج ہم اپنے آپس کے مسلکوں میں معاہدہ نہیں کر پا رہے. ہماری کم ظرفی اور عدم وسعتی نظری کا کیا حال ہو چکا، کس حد تک ہم گر چکے ہیں کہ مسلمان کے آپس کے مسلکوں میں ہم کم سے ملی مسائل میں تو اتحاد کر سکتے ہیں. مسجد ہماری ٹوٹے گی تو ہم جمع ہو جائیں. اگر کوئی مسجد پر نگاہ بھی ڈالے گا، ہم مسلمان پورے فرقے کتنے بھی نہ بچ جائے جمع ہو جائیں گے. خالص اتحاد سے بہت کچھ ہو سکتا ہے. اور آج حال یہ ہو چکا ہے کہ ٹھہرنا تو دور کی بات ہے، جو پیغام ہمارے پاس موجود ہے، جس پیغام کو پہنچانے کے لیے صحابہ اکرام اس زمانے میں کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی، لیکن صرف 50 سال کے اندر 3 بر اعظموں پر صحابہ اکرام نے حکومت کر کے بتا دی. آپ کو معلوم ہے امریکہ 1492 میں دریافت ہوا، 1492 سے لے کر آج تک بھی ایک بر اعظم سے باہر نہیں نکلے وہ لوگ. لیکن ہمارے